میں یہ لیڈیزوں کا میک اپ بند کر دوں گا. کیوں؟ ہاں یہ بڑھیاں رات کو کچھ اور ہوتی ہیں، دن کو کچھ اور ہوتی ہیں. یہ پاکستان بن گیا، دیکھیں گے سوچیں گے. میں سب کے پہلے ان غریبوں کا کروں گا، مزدوروں کا کروں گا، اس کے بعد انہیں لے کے جاؤں گا سینما میں فلم دکھاؤں گا. میں سب سے پہلے تو جو کنگال عاشق ہیں ان کو مالا مال کروں گا. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ڈیلی پاکستان اور میں ہوں آپ کا میزبان ابتسام چودھری. اگر آپ کو ایک دن کا وزیر اعظم بنا دیا جائے تو آپ کیا کریں گے؟ آئیے لوگوں سے پوچھتے ہیں اور ان کے دلچسپ جواب آپ بھی سنیے. تو رہیے گا میرے ساتھ اس ویڈیو میں. اگر آپ کو ایک دن کا وزیر اعظم بنایا جائے تو کیا کریں گے؟ یہ پاکستان بن گیا، دیکھیں گے سوچیں گے، دیکھیں گے سوچیں گے. کام لبے لبان لبے کام لبے، یہ سوچ رہے ہیں. بھائی مینو تو سن کے دندل پہن دی، تھی وزیر اعظم کہن دے جی بنا دینا یار. کراچی نہیں جا سکتا، تھی وزیر اعظم کہن دے جی یار. نہیں میں بنا بن نہیں سکتا یار. کیوں؟ میرے چنے کردار ہی نہیں ہے کہ میں کیوں نہیں بن سکتے. آپ کی کوئی ایک ٹانگ چھوٹی بڑی ہے، کیا مسئلہ کیا؟ او بھائی میں ایک دن جی کراچی نہیں جا سکتا، تھی کہہ دیں جی. بابا جی اگر آپ کو ایک دن کا وزیر اعظم بنا دیا جائے تو کیا کریں گے؟ میں غریباں کا کرا دا، یہ سارے اندر کر دیا. غریبوں نہیں، غریباں کا کرا دا. اے جڑے بڑے بڑے نے کیسے اندر؟ ایسے ہی کران دے جیسے وہ اگے ہی ہوئے نے، کھڑے ہوئے سارے ہی ہوئے نے. میں یہ لیڈیزوں کا میک اپ بند کر دوں گا. ہاں یہ بڑھیاں رات کو کچھ اور ہوتی ہیں، دن کو کچھ اور ہوتی ہیں. رات کو کچھ اور ہوتی، دن میں کچھ اور ہوتی. آپ کی شادی ہوئی؟ ہاں جی میری شادی ہوئی ہے ماشاءاللہ. وہ میک اپ کرتی؟ ہاں میک اپ کرتی. میک اپ کا پیسے رکھے یا روٹی کے رکھے؟ میک اپ کا ملک کی ترقی کے ساتھ کیا تعلق؟ سودا لینے چلے جائیں، سبزی 100 روپے کلو ہے، ٹھیک ہے. میک اپ جو ہے 500 روپے کا ہے. سبزی مہنگی ہے، میک اپ مہنگا ہے. عورتوں کا جو میک اپ ہے وہ ملک کی ترقی میں رکاوٹ ہے. وہ رکاوٹ ہے، لازمی بات ہے رکاوٹ ہے. عورتوں کا میک اپ بند کیا جائے. میں سب کے پہلے ان غریبوں کا کروں گا، مزدوروں کا کروں گا، مزدوروں کا کروں گا، اس کے بعد انہیں لے کے جاؤں گا سینما میں فلم دکھاؤں گا. سینما میں لے کے جائے کون سی فلم؟ کوئی بھی دیکھ لیں جو ان کا بن پسند. انگلش انگلش ہندی پنجابی کون؟ پاکستانی فلم دکھاؤں گا. ہم پاکستانی ہیں تو ہم پاکستانی دیکھیں گے نا. آپ کو ایک دن کا وزیر اعظم بنا دیا جائے تو کیا کریں گے؟ وہ چوک پہ رہے یہ سامنے اتو یو ٹرن لے کے وہ سامنے دکان تو اپنے وہ دوست سے میں وال کٹوا رہے ہیں. میں سب سے پہلے تو جو کنگال عاشق ہیں ان کو مالا مال کروں گا. کیوں؟ تاکہ ان کی جو مشوقے ہیں ان کو چھوڑ کے نہ جائیں پیسوں کی وجہ سے. ٹھیک ہو گیا. پھر اور اس کے بعد یہ جو دل کا ہاسپٹل ہے اس کو صحیح کرواؤں گا، کیونکہ جو یہ ڈرامہ چلا تھا تاکہ وہ مار نہ سکے دل کی وجہ سے. اس کتنے غریب بانٹ سکتا ہے؟ جڑے بڑے بیٹھے وہ ہی بانٹ سکتے نا. غریب تو نہیں بانٹ سکتا وزیر اعظم، نہیں بانٹ سکتا. وہ سوچ سکتے ہیں، غریباں دی سوچنی پوندی ہے. غریباں دی روزی 4 دن لگدی نہیں پئی، مہینہ مہینہ بیٹھے رہندے.